बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शहजाद खान और आप देख रहे हैं लाल फूड चैनल। एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हैं एक नई और ज़बरदस्त और दिलकश रेसिपी लेकर। बहुत ज़्यादा हमारे व्यूअर्स की फरमाइश थी, तो आज हम आपके लिए देगी बिरयानी की रेसिपी लेकर आए हैं, जिसको आम ज़ुबान में तहवली बिरयानी भी कहते हैं। तो इस वीडियो में हम आपको सिखाएंगे और बताएंगे कि ये बिरयानी किस तरह बनती है, उसमें क्या क्या चीज़ें ऐड होती है। तो सबसे पहले व्यूअर्स, हमने आधा किलो गोश्त ले लिया है। ये चर्बी भी इसमें थोड़ी ऐड की हुई है, इससे टेस्ट बहुत ज़्यादा अच्छा हो जाएगा। और व्यूअर्स, हमने 7 से 8 टमाटर लिए हैं, मीडियम साइज़ के, कुछ बड़े साइज़ के, उनको हमने ग्राइंड कर दिया है। और व्यूअर्स, एक बड़ी साइज़ की हमने प्याज ली है, उसको हमने स्लाइस की सूरत में काट दिया है। और एक छोटा बाउल हमने दही का लिया है, और 2 टेबलस्पून अदरक लहसुन पेस्ट लिया है, और 3 अदर हमने हरी मिर्चें ली है, और आधा कप हमने हरा धनिया लिया है, और इस पर ज़रूरत हमने केवड़ा एसेंस लिया है, जो हम इसमें शामिल करेंगे। इससे बहुत अच्छा टेस्ट हो जाएगा बिरयानी का। और व्यूअर्स, मसालों में हमने लिया है 2 अदद तेज़पात और 1 टेबलस्पून ज़ीरा, और 2 अदद लौंग, और 2 अदद बादियान के फूल। और व्यूअर्स, मसालों में हमने मज़ीद ले लिया है सूखा पिसा हुआ ज़ीरा। और व्यूअर्स, 1 टेबलस्पून हमने लाल मिर्च ली है, 1/4 टेबलस्पून हमने हल्दी ली है, और 3 टेबलस्पून हमने बिरयानी मसाला लिया है, 2 टेबलस्पून हमने सूखा धनिया लिया है। तो व्यूअर्स, ये चीज़ें इसमें ऐड होंगी। तो आइए व्यूअर्स, अभी हम कुकिंग शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमने कुकर में 1 कप घी का डाल देना है, जो हमने डाल दिया है। इसको मीडियम ज़रा फ्लेम हो जाए, फिर हम इसमें प्याज शामिल करेंगे। ये व्यूअर्स, इसमें आपने इस तरह प्याज डाल देना है, और इसको आपने ब्राउन करना है। जब ये ब्राउन हो जाए, फिर हम आपसे मिलते हैं। व्यूअर्स, अल्हम्दुलिल्लाह ये देखिए प्याज हमारा ब्राउन हो चुका है। तो अभी हम इससे आधा प्याज निकाल देते हैं एक छोटे बाउल में। अभी हम इसमें गोश्त ऐड कर देते हैं। ये प्याज बच गया आधा। इसको अच्छी तरह से बीच में आपने फ्राई करना है 5 से 6 मिनट के लिए, फिर हम आपसे मिलते हैं। बस अल्हम्दुलिल्लाह ये देखिए हमारा गोश्त अच्छी तरह से रोस्ट हो चुका है। तकरीबन 3 से 4 मिनट हमने इसको अच्छी तरह से भून लिया है। तो अभी हम इसमें 2 टेबलस्पून लहसुन और अदरक का पेस्ट शामिल करेंगे। इसे बीच में अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। तकरीबन 1.5 मिनट इसको हमने बीच में भूनना है। जी व्यूअर्स, अभी लहसुन और अदरक के पेस्ट को हमने इस तरह से बीच में भून लिया 1.5 मिनट। तो अभी हम इसमें खड़े मसाले भी ऐड कर देते हैं, बादियान का फूल, लौंग और ज़ीरा। इसको भी तकरीबन 1.5 मिनट इसमें आपने मिक्स अप करना है। अभी भी हम इसमें टमाटर ऐड कर देते हैं, जो हमने पेस्ट बनाया था। तो थोड़ा मिक्स करते हैं। तो साथ ही व्यूअर्स, जो हमने मसाले जो आपको बताए थे वो सारे इसमें डाल देते हैं। उसको बीच में अच्छी तरह से बुनाई करना है, तकरीबन 4 से 5 मिनट। और टमाटरों का बिल्कुल पानी खुश्क करना है, ऑयल बिल्कुल अलग हो जाए, मसाला तैयार हो जाए, फिर हम आपसे मिलते हैं। व्यूअर्स, अल्हम्दुलिल्लाह ये देखिए हमारा मसाला कितना प्यारा तैयार हो चुका है। गोश्त भी फ्राई हो चुका है, तो मसाला भी बिल्कुल तैयार हो चुका है, ऑयल अलग हो चुका है। तो अभी हम व्यूअर्स इसको वेट लगाते हैं। तकरीबन 2 गिलास पानी हम इसमें डालेंगे। इतना पानी आपने डालना है ताकि आपका गोश्त अच्छी तरीके से बीच में टेंडर हो जाए। अभी हम इसको वेट लगाते हैं। तकरीबन 10 मिनट के लिए हम इसको वेट लगाते हैं। तो फिर हम आपसे मिलते हैं।
ویورز ابھی ہم 10 منٹ گزر چکے ہیں، ابھی ہم کوکر اوپن کر رہے ہیں جی۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، یہ دیکھیں کتنی پیاری رنگت آئی ہے ہمارے سالن کی، اور کتنی پیاری خوشبو آ رہی ہے۔ تو ابھی ہم نے نیچے سے چولہے کی فلیم بھی آن کر دی ہے۔ ماشاءاللہ گوشت ہمارا بالکل اچھی طرح سے ٹینڈر ہو چکا ہے، تیار ہو چکا ہے۔ تو ابھی ہم اس میں اس اسٹیج پہ آ کے ہم اس میں 1 ٹیبل اسپون کیورا ایسنس ڈالیں گے، زیادہ ہی ڈالنا، 1 ٹیبل اسپون ہی بس کیورا ایسنس ہم نے اس میں ڈال دیا ہے۔ تو ابھی ہم اس میں دہی بھی ایڈ کرتے ہیں، دہی کو بیچ میں لو فلیم پہ آپ نے تقریباً اس کو 1 منٹ تک آپ نے اس کو پکانا ہے۔ ہائی فلیم پہ آپ نے اس کو نہیں کوک کرنا، دیں گے اس سے دڑکے ہو جائے گا۔ تو 1 منٹ تک آپ نے لو فلیم پہ پکانا ہے، اس کے بعد آپ نے فلیم نارمل کر لینی ہے۔ جب یہ پک جائے پھر ہم آپ سے ملتے ہیں۔ ساتھ ہی ہم نے پتیلے میں پانی ڈال دیا، ساتھ ساتھ ہم چاول بھی بوائل کرتے ہیں۔ ہمارا سالن تیار ہوتے تھے چاول ہی تاکہ تیار ہو جائے۔ تو ابھی اس میں 1 ٹیبل اسپون ہم نمک ڈالیں گے، اور تیز پتے ہم ڈالیں گے 2 عدد، اور اس کو تھوڑا بوائل آ جائے پانی کو، پھر ہم اس میں چاول ایڈ کریں گے۔ بس الحمدللہ یہ دیکھیں ہمارا سالن کتنا پیارا تیار ہو چکا ہے، بالکل ابھی فرائی ہو چکا ہے، آئل بالکل لگ ہو چکا ہے۔ اس کے رنگت بھی دیکھیں ماشاءاللہ بہت اچھی خوشبو آ رہی ہے۔ تو ابھی ہم ویورز سے پانی بھی ہمارا بوائل ہو چکا ہے پتیلے میں، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو اس میں ابھی ہم چاول ایڈ کر دیتے ہیں۔ چاول ہم نے سیلا لیا تھا، تو اس کے تقریباً 3 گھنٹے ہم نے بھگو کے رکھ دیا تھا۔ تو ابھی ہم اس کو پتیلے میں ڈال دیتے ہیں۔ تقریباً ویورز آپ نے 80 to 85% ان کو بوائل کرنا ہے، زیادہ بوائل نہیں کرنا، اور 1 کرنی آپ نے چھوڑنا ہے کہ جب بوائل ہو جائیں تو پھر ہم آپ سے ملتے ہیں۔ ویورز الحمدللہ ہمارے چاول اچھی طرح سے 85%، 1 کرنی ہم نے چھوڑ دیا ہے، اچھی طرح سے گل چکے ہیں۔ تو آئیے ویورز ابھی ہم تیل لگاتے ہیں۔ پتیلے میں 1 ٹیبل اسپون ہم نے آئل ڈال دی ہے، پہلے آپ نے نیچے 1 ٹیبل اسپون آئل پھیلا دینا ہے، پھر آپ نے اس میں چاول ایڈ کرنے ہیں۔ ویورز دیکھتے ہیں ہم نے چاولوں کی لگا لی ہے، تو ابھی ہم اس میں قورمہ ایڈ کرتے ہیں۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ کتنا رنگدار اور دارندار ہمارا قورمہ تیار ہوا ہے۔ اس طرح آپ نے اس کو پھیلانا ہے، اس طرح آپ نے سارا قورمہ ڈال دینا ہے ایک تیل لگا کے۔ تو ابھی ہم تھوڑے سے سلائس میں کٹے ہوئے اس میں ٹماٹر ڈالیں گے، اس طرح آپ نے رکھ دینے ہیں ٹماٹر۔ وہ تھوڑا ہرا دھنیا اور پودینہ ہم نے کاٹ کے رکھا تھا، اس کو تھوڑا آپ نے ڈالنا ہے۔ ابھی ہم باقی جو چاول ہے وہ ہم اس میں ایڈ کر دیتے ہیں سارے، اس طرح آپ نے ڈال دینے ہیں، ان سب کو پھیلا دینا ہے آپ نے۔ ویورز اس طرح آپ نے سارے چاول کے اوپر تیل لگا دینی ہے قورمے کے اوپر۔ تو ابھی ہم ویورز اس پہ کٹے ہوئے ٹماٹر جو بچ گئے تھے وہ بھی رکھ دیتے ہیں اوپر پھیلا کے۔ پودینہ اور ساتھ دھنیا بھی تھوڑا ڈال دیتے ہیں جو بچ گئے۔ ہری مرچیں 3 عدد ڈال دیتے ہیں، سینٹر سے کٹ کر دینا ہے آپ نے۔ ساتھ میں فرائی جو پیاز تھا جو ہم نے پہلے نکال کیا تھا اس کو ہم پھیلا دیتے ہیں سارے چاولوں پہ۔
اور فوڈ کلر بھی ویورز ہم ایڈ کر دیتے ہیں. اس طرح آپ نے سارے چاولوں کے اوپر فوڈ کلر بھی ڈال دینا ہے. اور ویورز آپ نے اس کو اس طرح اوپر ڈھکن رکھ دینا ہے اور چولہے پہ آپ نے دم پہ رکھ دینا ہے. اس کو تو لو فلیم پہ تقریباً ہم اس کو 15 منٹ کے لیے دم پہ لگا لیں گے. یہ دم لگ جائے پھر ہم آپ سے ملتے ہیں. ویورز الحمدللہ ہمارے چاولوں کو دم لگ چکا ہے. یہ دیکھیں ماشاءاللہ کتنی پیاری رنگت آئی ہوئی ہے. تو ابھی ہم اس کو سرو کرتے ہیں پلیٹ میں. یہ دیکھیں کتنے پیارے دار قسم کے چاول ہمارے تیار ہیں. کتنا پیارا کلر آیا ہوا ہے. یہ دیکھیں آپ نے اس کو پلیٹ میں سرو کر دیا. کتنی پیاری رسیلی اور خوشبودار اور دانے دار ہماری بریانی تیار ہے. تو دیکھیں کتنا پیارا سا کلر آیا ہے, کتنی پیاری. تو یقیناً ویورز آپ کو ہماری ریسپی پسند آئی ہوگی تو لازمی اپنے گھر میں ٹرائی کریں. تو ہماری ریسپی اپنے فرینڈز اور فیملی میں شیئر کریں. اگر آپ کو ہماری ریسپی پسند آئی ہے, اگر آپ ہمارے چینل میں نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو مل سکے. اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے. اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی رحمتوں کے سائے میں رکھے. اللہ تعالیٰ آپ کو دنیا اور آخرت کی تمام خوشیاں نصیب فرمائے. ڈھیر ساری دعاؤں کے ساتھ شہزاد خان کو دیجیے اجازت. انشاءاللہ بہت جلد ہم نئی ریسپی کے ساتھ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت. خدا حافظ.